عليك يا صاحبي، فاكر يعني انا كان مصري لو كده جوني في التعب بتشنين كرينا وابسيه ولا دينا كان نشوف تاكي كنا مخلوكي لا ترافيكنا روانگی یہ نشانی تھی کہ ہمر موٹر سائیکل تھے دس اخر سے واپسی ہے سب چار پانچ منٹ گڈ اور دا کھیر واپس نہ لے رہا اور واپس نوشکی نے اشارہ کرا اور کھانا خیال ہے سلو ڈرائیو ٹو بی سیف لائف دس ڈرائیونگ کرے بس سلو منی گٹھی ہے سلو داخل سے مجھے اسٹوڈنٹس سوارو رفتی فوکس کرنے کا چوٹ اور ساتھ ساتھ تین میسیجیں میں تھے وہ تاکہ مخلوق آ گئی مرے مخلوق تین تین آئینہ تھی کمرے نمی بلوچ چینل رکھنا چینل نہ پھینے ان چینل سبسکرائب کرے اور تین تین آئینہ تھانے رہے دا پوزیشن ہے اور دا سلام سیمپت کہہ رہے نا اچھے زیادہ رش مرک انسان نیون بائی نیچر کے لئے اجتماعی خوش تو لکھ اجتماع کے لئے نو زیادہ ایکٹیو مریک دا آدھی نا دا پوزیشن ما باز باز منت وارتی نم دا تیزی اٹھی چینلی سبسکرائب کرنے گا تھی ہو رہے خیلی اٹھی ٹھاک اور مون خیساری مشنا پوزیشن مشے اور بس ہمیں تک بار جمعیت نماز خانی بیٹھی ہو دیدن دا پوزیشن ہے ناڑی کی سلو کچھ ناڑی ہو نماز خانی بیٹھی ہو